السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ میں الحمدللہ مدینہ منورہ سے، مسجد نبوی سے آپ لوگ ایک کہانی بتانا والا ہوں میں آج۔ اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک بات بتائے گا، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائے گا عائشہ ابن علی اللہ عنہ کو۔ عائشہ ابن علی اللہ عنہ پوچھتا ہے جلدی جنت جانے کا کیا طریقہ ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں زیادہ سے زیادہ عدیہ دے دو، مسکین لوگ کو زیادہ سے زیادہ عدیہ دے دو، اور جلدی جنت جانے کا ایک موقع ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو بہت بہت زیادہ خوشی ہونے والا کام ہے عدیہ دینے سے۔ یہ بات میں آپ لوگوں کو کیوں بتا رہے بولے گا تو، سیریا سے مدینہ شریف آ کے چالیس سال سے اوپر ہے، مسجد قبا سے تھوڑا آگے آ گیا تو مسجد جمعہ ملتا ہے، مسجد جمعہ سے سیدھا آ گیا تو لیڈیزوں کا پاس ایک سیریا کا ایک بندہ، شیخ اسماعیل نام کا ایک بندہ، ہر دن شام کو عصر صلاح کے بعد چائے اور خبز اور کھجور دیتا تھا۔ وہ 96 سال تک وہ زندہ رہا، ابھی 17 تاریخ کو اس کا وفات ہو گیا، اس کو ابھی جنت البقیع میں دفنا کیا۔ بہت قسمت والا بندہ ہے۔ اس کو ریلیٹڈ میرا بھی ہے ایک بات ہے، میں پہلے دفعہ سعودی عربیہ آیا تھا، کوئی بھی نیت نہیں تھا میرے کو، میں روم میں تھا، بہت شام کا ٹائم، میں یہ چائے پینے کے لیے ہر دن قبا مسجد میں صلاح پڑھ کے سیدھا سیدھا جاتا تھا، جا کے ایک چائے ایک خبز ایک انجیر دیتا تھا۔ اس ٹائم وہ صحیح تھا، بات بھی کرتا تھا۔ ابھی میں فی الحال ریسنٹلی آپ لوگ کو ویڈیو بنانے کے لیے میں گیا تھا قبا مسجد کے، جا کے نماز پڑھ کے آنے کا ٹائم، ادھر جا کے اس کو دیکھ کے اس کو سلام بول کے اس سے چائے اور خبز لے کے، خبز بولے گئے تو ایک روٹی ملتا ہے بن جیسے رہتا ہے وہ، اور کھجور کھا کے آیا تھا، میں دعا کرنے کے لیے بولا تھا، وہ بات نہیں کرتا تھا اس ٹائم، پہلے بات کرتا تھا، پہلے کچھ بولے گا تو ہنس رہا تھا، وہ بہت سال کا پہلے، ابھی نہیں کر رہا تھا، ابھی کوئی بھی اس کو یاد نہیں رہتا تھا، وہ ایسے دیکھ رہا تھا چہرے، پھر جلدی جلدی دیتا تھا۔ انشاءاللہ دیکھیے کتنا قسمت والا ہے، 40 سال سے اوپر مدینہ شریف میں بیٹھ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بات کو صحیح کرنے کے لیے عدیہ دے رہا تھا، بہت آداب سے اطمینان سے وہ رہتا تھا، اتنا آدمی کو دیا بولے گا تو ماشاءاللہ۔ میں کبھی بھی دیکھا اس کے ساتھ کوئی بھی گیا تو، کتنا بھی لیٹ جا کے گئے تو وہ دیتا تھا، وہ اتنا رزق اللہ تعالیٰ اس کو برکت دیا تھا، وہ لے کے آتا ہے تھوڑا، مگر سب آدمی کو وہ بانٹتا تھا، کتنا آدمی اس ٹائم رہتا ہے وہ سب کو وہ بانٹتا تھا۔ اس لیے بول رہا ہوں میں، سب لوگ دعا کرنا میرے لیے اور میں آپ لوگ کے لیے دعا کرے گا۔ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، لائک کرو، سبسکرائب کرو، کیوں بولے گا تو اس سے پورا ڈیٹیلس اور ایک نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ کو بتائے گا۔ آپ لوگ کا سپورٹ میرے کو ضرور چاہیے، انشاءاللہ۔